اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بچو السلام علیکم اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو صحت سلامت رکھے بچو آج ہم آپ کو پھر دوبارہ آف لائن ویڈیو کلاس دینے جا رہے ہیں بچو آج ہم جماعتوں اردو پڑھانے جا رہے ہیں اس سے پہلے ہم نے آدھی حروف تہجی کی آدھی شکلیں آپ کو سمجھائی تھیں اور شناخت بھی کروائی تھیں آج ہم اردو آگے لے جا رہے ہیں دو چشمی حروف کی آواز ہم آپ کو سنائیں گے اور پڑھائیں گے میری پوری امید ہے آپ نے آپ اپنی کتاب کھول کے اس وقت دیکھیں گے جب ہم آپ کے ایم پی ایس گجر پتی واٹس ایپ گروپ میں یہ ویڈیو چھوڑیں گے بچوں استاد بچوں کو دو چشمی حکاری آوازوں کی پہچان کرائے ب یا بے تھی اس کے نام جیسے دودشن سٹے بن گئے ب بولے بالا والو بالو ب یہ دے بیڑ بولے بال بولے بالا اولا والو بولے با لام والو بالو ب یہ دے بیڑ بولے بالا والو بالو ب یہ دے بیڑ پھ یہ اسی پے تو پے نے دوسری طرح بن گئے پھ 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 لام پھل پھ لام پھل پھ وا پھو لام پھول ب بولے بالا والو بالو ب یہ دے بیڑ پھ لام پھل پھو پھو لام پھول تھ تھ لف تھالم یلی تھالی تھ تھرے تھر میون ما تھرما میم یہ ٹر ٹر تھرما میٹر تھرما میٹر تھ رے تھر ما میٹر تھرما میٹر ٹھ ٹھ و ٹھو ٹھ و ٹھو ڈے لکٹی ڈی ٹھو ڈی ٹھو ڈی ٹھ یہ لملا ٹھیلا تھ تھر تھالم یلی تھالی تھ تھر تھر میل ما می می میٹر ٹا تھرما میٹر ٹھ و ٹھو ڈے لکٹے ڈی ٹھو ڈی ٹھ یہ ٹھے لام لا ٹھے لا ج ج ج و جو لام لا جو لا ج جن ڈے ل ڈل ڈا جنڈا جن جن ڈل ڈا جنڈا چھ تے چھت رے لکٹی ری چھتری چھ ڈے چھڈ چھ ڈے لکٹی ڈی چھڈ ڈی جولا ج جولا ج جنڈا ج چھ چھتری چھ چھڈی د د د و دو بی بی دو بی د دو نون دن د نون کی دنک د کی نون کن ڈکن د وا د وا دو لام ڈول دو و دو بی بی دو بی لکٹے بی دو بی د نون کی نک د نک ڈ کی نون کن ڈکن ڈ وا ڈو لام ڈول د د دو بی بی دو بی د نون کی نک د نک ڈ کی نون کن ڈکن ڈ وا ڈو لام ڈول کھ کھ
Khul khati khat. Khul khati khat. Khu jiva jure jur khajur. Khajur. Khu jiva jure jur khajur. G delukti di gaddi. G regar. K khul khati khat. K jiva jure khajur. G delukti di gaddi. G regar. D. D last vagi pelati. Seen ye delukti di c d. Seen la sa delukti di c d. Seen ye si delukti di c d. Lukti ye c d. Seen la sa d lukti ye sa d. Seen ye si delukti di c d. Seen la sa delukti di sa d. Paid pad, chim d chad, gaf d gad, hard had, hard, hard, bad bad, da d dad, ایک باری پھر تعلیم دیا ب ب ل با ل و ل و ب ل و ب ی د ب پ ل م ف ل پ و پ ل م پ ل ت الف ت ل م ی ل ی ت ا ل ی ت ت ر ت ا ر م ی ل م ا ن م ی م ی ت ر ت ا ر ت ر م ا م ی ت ر ت ر م ا م ی ت رTo a to de look de di to di to ye look ta to ye tail on a la taila Balu Balu ke Rishna Bed ke Bakrina Pal ke Miana Pool ke Pulna To Thali Thala Thalam ye li Thali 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 ho gaya Thali jiswa khan pin khan koi.Thermometer, thore thermina ma miye meter etar thermometer. Thermometer hoge jisme te taap insaan ko mile. Thodi, thodi hoge apni thodi. Jise angrezi mein chin ke aam ko thodi. Beto. Thodi. Th ye lada thela, ye hoge thelo, ye hoge likhe ho. Jo.जो जूला उनला जूला जूला हो गया जिसमें निकलने का चूटा करें उसे कहें जूला जो नलन जो जंडा जंडा हो गया चंडो इस वक्त यूस वक्त इंसान को चंडो आये थे मलक अपना मलक को चंडो आये थे छो जंडाChhate chhate lakdi chhatri. Chhatri jiri am chhatri liya. Chhaddi yogi soti. Chhade lakdi chhaddi yogi chhaddi. Do. Do a do be lakdi bhi do bhi. Jiro kapra to hai. Do bhi. Dandak jiso ke din. Mujh barish ho jaya. Uso ke paani ho pae. Ya isa ke dandak.Do keep the gun, duckan, kiss it, good duckan. Do a do lam dole. Cook, call a cart, a cart, cart, or giving a mangy. Ya bed. Cook, you a jure, kajur. Okay, kuju, I'm kind. Go, delicate, gaddi, jiro, ten, they can jump.G re gar D okay CD say seen ye delivery D CD CD J Sri Jram Sadi Sadi Ujri Gadipal Sadi
Pe duh pad, cheem duh chad, gav duh gad, bilaba duh bad, dada duh dad. Minapuri made a tamsi. صفحہ نمبر 19 پر شروع کریں گا صفحہ نمبر 24 اجرت میں سبق بڑھایا اس میں مشق کریں گا لکھن کی پڑھن کی باقی والسلام السلام علیکم